ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے شاہنواز ہیں پوچھنے چاہتے ہیں کہ مسلمان یوگا سورہ نمسکار کپال بھاتی وغیرہ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا. اصل میں جو سوال ہوتے ہیں اس کے اندر سب کے سوالوں کے اندر سلام دعا خیریت وغیرہ سب چیز لکھی ہوئی ہوتی ہے, لیکن میں صرف جو ہے سوالوں کو پڑھتا ہوں. تو اس سے بعض سائل کو یہ گمان ہوتا ہے کہ ہم نے سلام بھی کرا تھا, آپ نے سلام کا جواب نہیں دیا. تو آپ کا سلام جب ای میل جو ہے ویڈیو آڈیو یا ریٹن میں یا لائیو میں جواب دینے کے لیے الگ الگ کیٹیگری میں فارورڈ ہو رہے ہوتے ہیں کہ ان کو اب ویڈیو بننی ہے کیا, تو اس وقت میل کو پڑھ کر اس وقت ان کا فوری طور سے سلام کا جواب دے دیا جاتا ہے. اور پھر جب ان کی ویڈیو ریکارڈنگ ہوتی ہے تو صرف آپ کا ریوائز میں دوبارہ کیول سوال جو ہے وہ پڑھا جاتا ہے. تو آپ کے جو سلام وغیرہ لکھے ہوتے ہیں بہت ساری باتیں اس میں دعائی الفاظ لکھے ہوتے ہیں تو میں ان سب کو اگنور کرتا ہوں, لیکن وہ سب مجھ تک پہنچتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان سب کا آپ کو بہتر بدلہ عطا کرے. آپ کا سوال یہ تھا مسلمان کو یوگا کرنے کے تعلق سے اور سورہ نمسکار کرنے کے تعلق سے یا کپال بھاتی وغیرہ اور کچھ آسن وغیرہ کرنے کے تعلق سے کیا حکم ہے. تو دیکھیں یوگا جو ہے وہ ایک قسم کی وہ ایکسرسائز ہے, یعنی جسمانی ایکسرسائز آپ اس کو کہہ لیں. تو اس کو کرنا چاہیے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے, بلکہ اس کو نہ کہ کرنا جائز ہے بلکہ اس کو کرنا ہی چاہیے. اب رہا یہ کہ سورہ نمسکار کو لے کر جس کے اندر زیادہ تر وواد رہتا ہے, تو اگر اس کے اندر یعنی یہ ایک پارٹ ہے کسی ایک خاص ایکسرسائز کا جس کے اندر جو ہے شریر کی بناوٹ ایسی ہوتی ہے کہ جس میں کوئی نمسکار جیسا پرتیت ہوتا ہے کرتا ہوا, تو یہ لازمی نہیں کہ آپ اس کو سورج کی طرف منہ کر کے ہی کریں. آپ اس کو اگینسٹ دشا میں یعنی سورج کے اگینسٹ بھی کر سکتے ہیں. صرف یہ کہ آپ کو بطور ایکسرسائز اس کو پرفارم کرنا ہے, نہ کہ کسی کو نمسکار یا کسی کے مذہبی شعار کو اختیار کرنا ہے. تو اگر وہ ایکسرسائز کا پارٹ ہے اور اس کے اندر وہ کرنا ضروری ہوتا ہے, وہ ایکسرسائز جب ہی مکمل ہوتی ہے تو پھر اس کو کیا جا سکتا ہے. اب رہا یہ کہ اس کے اندر کسی قسم کا کوئی جاپ ہے یا نہیں ہے, یا صرف جسمانی بناوٹ ایسی ہوتی ہے کہ پوری ایکسرسائز پرفارم کرتے وقت اگر وہ جسم کی بناوٹ ایسی ہوتی ہے کہ جس کو اس ایکسرسائز کا نام اس یوگا کا نام سورہ نمسکار رکھا گیا ہے, اگر کوئی اس کو مذہبی طور سے لے کر کرے کہ اس کے اندر کوئی جاپ بھی شامل ہے, وہ کرنا پڑھنا پڑے گا, یا کوئی خاص اس کے لیے ایسی علامت شامل ہے کہ سورج کی طرف منہ کر کے کرنا پڑے, تو ایسا پھر ضروری نہیں ہے. آپ اگر چاہیں آپ کو وہ ایکسرسائز فائدہ مند لگتی ہے سورہ نمسکار ہو تو آپ اس کو کر سکتے ہیں. فرق یہ ہے کہ آپ سورج کے اگینسٹ کر لیں ایز اے پرفارمنس, یعنی ایز اے ایکسرسائز اس کو پرفارم آپ کر سکتے ہیں, جبکہ اس کے اندر کوئی ایسا معاملہ نہ ہو جو میں نے بتایا کہ کسی جاپ کو کرنے کا, یا کوئی ایسا معاملہ خلاف شرع نہ ہو, صرف ایکسرسائز کے طور پر اس کو کیا جا سکتا ہے. اور جو یوگا کے اندر دوسری ایکسرسائز ہیں جیسے کہ آپ نے کہا کپال بھاتی وغیرہ, تو اس کو کرنے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے, اس کو کر سکتے ہیں. اور ایکسرسائز کرتے وقت آپ سورج کی طرف منہ کریں, اس میں کوئی دقت والی بات نہیں ہے, کیونکہ اصل میں کعبہ بھی جو ہے جب آپ سورج یعنی جہاں پہ سورج ڈھلے گا اس طرف, کیونکہ صبح کے ٹائم تو پیچھے سے نکلے گا, تو ایسے میں آپ کعبے کی طرف چہرہ کر کے ہی کریں, سورج کی طرف نہ کریں. کعبے کی طرف کر کے چہرہ کر کے بیٹھنے کے اور بھی دیگر فائدے ہیں, تو اس دشا میں آپ جو ہے وہ ایکسرسائز کر سکتے ہیں. تو یوگا جو ہے وہ کرنی چاہیے, صبح میں چاہے فجر سے پہلے کرے یا فجر کی نماز کے بعد کرے, اس کے اندر جبکہ دوسرے آپ کے فرائض واجبات ترک نہ ہوتے ہوں. اب یہ کہ کپال بھاتی کر سکتے ہیں, اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے, یہ بھی کوئی ایسا مذہبی پرفارمنس اس کے اندر نہیں ہوتا, کیول پیٹ وغیرہ کی ایکسرسائز اس کے اندر رہتی ہے. اسی طرح کپال بھاتی کے علاوہ جو دوسری ایکسرسائز ہے وہ آپ جو ہے بطور یوگا کر سکتے ہیں, اس میں کوئی دقت والی بات نہیں ہے, چاہے وہ انلوم ولوم ہو, چاہے کپال بھاتی ہو, پشپاسن ہو, شیرشاسن ہو, جو بھی آپ کو آتے ہیں وہ سب آسن آپ کو کرنے چاہیے, صحت کے لیے یہ ساری اچھی چیزیں. اب اس کے اندر ایک قسم کے لوگ اس طرح کے پائے جاتے ہیں جو اس کو نماز کے ساتھ جوڑتے ہیں, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ مسلمان کو یوگا کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ وہ نماز پڑھتے ہیں فجر کی, یا جو لوگ نماز پڑھتے ہیں ان کو ایکسرسائز کی ضرورت نہیں ہے. تو اصل میں نماز کو ایکسرسائز کے ساتھ جوڑنا میرے حساب سے تو یہ کم عقلی ہے, ان کے حساب سے اچھی بات ہو سکتی ہے, لیکن نماز جو ہے وہ ایکسرسائز کی ریپلیسمنٹ میں نازل نہیں ہوئی ہے. نہ کہ نماز کا اصل مقصد یہ بھی نہیں ہے کہ آدمیوں کو اس سے کوئی باڈی بن جائے گی یا اس سے کوئی جسمانی طاقت اور قوت ملے گی. ہاں وہ ایک الگ کلام ہے کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے نماز کی برکت سے کسی کو شفا دے یا بیمار نہ ہونے دے, اس کو صحت مند رکھے,
وہ ایک الگ چیز ہے، لیکن ایکسرسائز ایکسرسائز ہی ہوتی ہے اور نماز نماز ہی ہوتی ہے۔ صرف چار رکعت پڑھنے سے یا چار رکعت فجر میں صبح پڑھنے سے کسی بندے کی باڈی بن جائے تو ایسا نہیں ہوتا۔ تو اگر لوگ فجر کے علاوہ ایکسرسائز کرنا چاہتے ہیں، جم وغیرہ کوئی کرتا ہے یا یوگا وغیرہ کرتا ہے، تو ایسا کرنا چاہیے، اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے، بلکہ میرا مشورہ بھی ہے کہ کرنا چاہیے۔ تو نماز کو اس کے ساتھ جوڑنا ہی صرف ایک جذباتی باتیں ہیں کہ جو لوگ نماز پڑھتے ہیں ان کو یوگا کی یا کثرت کی ضرورت نہیں ہے، یہ کیول خیالی باتیں ہیں، کیونکہ نماز کا اصل مقصد باڈی بنانا نہیں ہے۔ نماز کا جو اصل مقصد ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ہے، اس کی رضا مقصود ہے۔ تو نماز کو نماز کے طریقے سے پڑھا جائے گا، اور یہ کہ نماز کو اللہ تعالیٰ کی عبادت کی نیت سے پڑھا جائے گا، نہ کہ کثرت کی۔ اور نماز کے بعد اگر وقت بچے تو یوگا یا ایکسرسائز کی جا سکتی ہے، اس میں کوئی خرابی نہیں ہے۔ جم کے تعلق سے میں نے الگ سے ایک سیپریٹ ویڈیو بنائی ہوئی ہے، آپ یوٹیوب پہ ٹائپ کر سکتے ہیں سکندر وارسی اباؤٹ جم، تو آپ کو وہ ویڈیو مل جائیں گی۔ اس کے اندر جم کی شرائط ہیں کہ اگر جم کے اندر کیا کیا معاملہ ہو تو آپ کو پرہیز کرنا چاہیے، اور کیا کیا باتیں ہوں تو آپ جم کر سکتے ہیں۔ تو یہ کہ یوگا کے بارے میں آپ کا سوال تھا، تو بالکل کر سکتے ہیں، اور جتنے آپ کے آسن وغیرہ آپ نے بتایا وہ بھی کر سکتے ہیں۔ پتھر